हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के अंदर कुछ सिफ़ात ऐसी हैं जो अपनी ज़ात की मुंतकिल की हैं। उनमें एक सिफ़त ऐसी है कि अल्लाह तबारक व तआला शराकत पसंद नहीं करते, और मियाँ बीवी का रिश्ता भी ऐसा है कि वो उसमें शरीक पसंद नहीं करते। खामद बीवी के मुताल्लिक़ यही सोचता है, यही ज़हन रखता है, और बीवी खामद के मुताल्लिक़ भी। बहुत सी ख़वातीन इस बात पे बहुत शिद्दत से परेशान होती हैं, रब्ता करती हैं हमारे खामद का गैर औरतों के साथ बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है और वो हमसे दूर हो रहा है, बच्चों से दूर हो रहा है। और बाज़ मर्द इस बात पे बहुत परेशान होते हैं कि उनकी बीवी का किसी गैर आदमी से बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ है और वो जो है गुमराही में पड़ चुकी है। अब दोनों तरफ बाज़ औक़ात जो है गलतियाँ होती हैं और जिसकी वजह से घर ख़राब हो जाते हैं। मर्द और औरत जो है वो गुमराही में पड़कर अपनी दुनिया भी तबाह करते हैं, आखिरत भी तबाह कर बैठते हैं। घर टूट जाते हैं, बच्चे जो है वो तबाही की तरफ चले जाते हैं। चूँकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शरीक पसंद नहीं करता, ये रिश्ता एक ऐसा अल्लाह ने रखा है, ये भी शरीक पसंद नहीं करते। यहाँ तक कि औरत अपनी ज़ात पर सोकन पसंद नहीं करती कि सोतन आए और दूसरी शादी करे मर्द। इतना ज़्यादा इस चीज़ में शिद्दत पाई जाती है, चाहे वो आज से 1400 साल पहले की कोई औरत हो, 1200 साल पहले की कोई औरत हो, या आज के ज़माने की हो। असल चीज़ क्या है कि मर्द और औरत दोनों के दरमियान एक तो मोहब्बत कायम रहे। अगर कोई गुमराही में पड़ा हुआ है, कोई भटक चुका है, चूँकि फ़साद का दौर है और ये जो फ़साद है सबसे ज़्यादा इंटरनेट, आजकल का सोशल मीडिया, ये मोबाइल जो है ये गुमराही का सबसे बड़ा ज़रिया है। और आज घर घर के अंदर ये गुमराही दाखिल हो चुकी है, हर इंसान की जेब में गुमराही है। सनमा घर लेकर फिर रहा है हर बंदा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक हर घर से गाने वाली की आवाज़ ना आए, यानी नाचने वाली औरत की आवाज़ ना आए। अब ये आज से 30 साल पहले जब हम ये हदीस सुनते थे, 25 साल पहले सुनते थे, तो हमारे रोंगटे खड़े होते थे कि ये कैसे हो सकता है कि हर घर से गाने की आवाज़ आए, हर घर से जो है नाचने वाली औरत की आवाज़ आए। तो अब ये बुरा समझा जाता था, लेकिन आज हर बंदे की जेब में, हर बंदा मस्जिद नबवी में खड़ा है, काबतुल्लाह में खड़ा है, मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहा है, कुरान पाक पढ़ रहा है, तो गाने की आवाज़ आती है या नहीं आती? क्योंकि ये हदीस पूरी हो गई, नबी अलैहिस्सलाम की पेशन गोई। अब ये शराकत जो इन चीज़ों में है, शरीक तो अल्लाह भी पसंद नहीं करता। अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर 2200 आयात अपनी शिरक करने वाले की नफ़ी पे नाजिल की हैं और ममानियत की है। अब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जो कितने बड़े वली थे, बगदाद के वली थे, अब आपके मलफूज़ात में लिखा कि आपके सामने एक खातून आई और आकर उसने, चूँकि बुर्का पहना हुआ था, और उसने आकर कहा कि मैं आपको अगर अपना चेहरा दिखाऊं तो आप हैरान हो जाएं कि अल्लाह ने मुझे हुस्न कितना अता फरमाया है, लेकिन मेरे हुस्न के बावजूद, इतनी खूबसूरती के बावजूद मेरा खामन दूसरी शादी का इरादा कर चुका है और मैं ये पसंद नहीं करती। जब उसने ये जुमला कहा तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाहु अकबर कहा और वहीं बेहोश हो गए। मरीदैन हैरान हुए कि ये खातून तो अपनी दाद रसी के लिए आई, उन्होंने मसला बयान किया, जैसे आप आते हैं अपने मसाइल बयान करेंगे। बगदाद के वली भी यही काम करते थे, लोग उनके पास आते थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भी आते थे, सहाबा के पास भी आते थे। अब बताने वाला गाइड करे कुरान और सुन्नत से, ये है तरीक़ा नबी अलैहिस्सलाम का, असहाबे रसूल का, और अहलुल बैत का, और औलिया उम्मत का। अब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को थोड़ी देर के बाद जब होश आया तो आपने फरमाया, लोगों, ये मखलूक होकर अपनी मोहब्बत में शरीक बर्दाश्त नहीं कर रही, अल्लाह अपनी ज़ात में शरीक कैसे बर्दाश्त करेगा कि लोग उसकी ज़ात में शरीक बना रहे हैं, सिफ़ात में शरीक बना रहे हैं। नहीं जी, वो भी हाजत रवा है, ये भी हाजतें पूरी करते हैं। मैं हाजत पूरी करने वाला नहीं हूँ। आप मेरे पास आए हैं, मैं आपकी मुश्किल कुशाई करने वाला नहीं हूँ, मैं आपकी हाजत रवाई करने वाला नहीं हूँ। सारे काम कौन करता है? ये इंसान अकीदा रख के जाए कि भाई अल्लाह करेगा, हमें रहनुमाई करेंगे। अब शरीक अल्लाह ने पसंद नहीं किया, कुरान पाक में नफ़ी की है जगह जगह। अब बीवी या खामद भटक जाएं,
بچے بھی بھٹک سکتے ہیں، بچے ہی بھٹک جائیں اگر، یا کوئی بھی بھٹک جائے، اس کو راہ راست پہ لانے کے لیے خاص طور پہ جو میاں بیوی کا رشتہ ہے ان میں کوئی ایک غیر عورتوں یا مردوں کی طرف متوجہ ہو جائے تو یہ خاص ہے۔ بعض کہتے ہیں جی ہمارا بیٹا ہو چکا ہے ایسے ہی، بیٹی ہو چکی ہے ایسی، باہر ملکوں سے تو اتنے لوگ مجھ سے یوں ہی رابطہ کرتے ہیں، ہمارے ملک میں بھی یہی حال ہے، ہمارا اپنا کلچر بھی اتنا تباہ ہو چکا ہے کہ ہمارے گھروں سے وہ جو کلچر تھا اسلامی وہ تو دوپٹہ تو ختم ہی ہو گیا، چادر تو ختم ہی ہو گئی، اب تو بس نام کی چیزیں ہیں یہ تو برقع تو پھر اللہ تعالیٰ تھوڑا سا محنت ہو رہی ہے، دینی تبلیغی جماعت دیگر لوگ کام کر رہے ہیں، اولیاء امت کام کر رہے ہیں، اس سے اللہ لوگوں کی رہنمائی کر رہا ہے۔ آپ دیکھیے اس کے لیے سب سے بہترین چیز کیا ہے کہ اگر بھٹک چکا ہے تو عورت یا مرد یہ وظیفہ کرے۔ اب میاں بیوی کا رشتے کے لیے کرنا ہے پھر بھی کریں، اگر اولاد کے لیے کرنا ہے پھر بھی کریں، دوست احباب ہے اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی ایسا جو ان معاملات میں بیرا روی کا شکار ہو جائے تو بیوی پڑھے یا خامد پڑھے۔ کون سی آیت؟ پہلے پڑھے 3 بار سورہ اخلاص، جو اللہ کا تعارف سب سے جامع ہے۔ آپ کو کوئی کہے نا جی مجھے اللہ کا مکمل تعارف بتائیں، اللہ کی ذات ہے کیا، یعنی آپ کو کہا جاتا ہے جی اپنی سی وی دیں، آپ کے اندر کیا کیا آپ کی تعارف ہو نا آپ کا۔ اللہ رب العزت کا کل تعارف کیا ہے؟ کل تعارف آپ سے کوئی کہے تو آپ اسے سورہ اخلاص سنائیں۔ اللہ کا کل تعارف قل هو اللہ احد میں ہے، یہ ہے اللہ، پورا قرآن اس کی تشریح کر رہا ہے۔ اسی لیے آپ جب 3 بار قل هو اللہ پڑھتے ہیں تو ایک قرآن کا ثواب ملتا ہے نا، چونکہ قرآن پاک کے جو تینوں اسلوب ہیں، جو اس کے معانی، جو اس کے شان نزول کا سبب ہے، وہ تینوں اس کے اندر بیان ہے۔ تو آپ 3 بار پہلے پڑھے، مرد عورت 3 بار پڑھے سورہ اخلاص، 3 بار یہ پڑھیں، اس کے بعد سورہ یونس کے پہلے رکوع کی آیت کا یہ حصہ، سورہ یونس پہلا رکوع اور پہلے رکوع کے آخر میں یہ ہے، آیت کا حصہ ہے سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ بس یہ کتنی بار پڑھنا ہے؟ 70 بار۔ سارے پڑھ لیجئے، سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ اب یہ 70 بار پڑھیں اور پڑھ کے دعا بھی کریں، کھلا پلا سکتے ہیں کھلا پلا دیں، انشاءاللہ اس کا جو غیر سے تعلق ہے وہ بھی اللہ ختم کر دے گا۔ اگر اس کو 21 دن لگاتار کریں، کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ اب بعض لوگ بار بار میسج کرتے ہیں، کال کرتے ہیں، جی بتائیں اول آخر درود شریف پڑھنا ہے، درود شریف پڑھنا ہے۔ بات یاد رکھیں، درود شریف اول آخر آپ پڑھ لیں تو بہت اچھا ہے، نہ پڑھیں پھر بھی ہو جائے گا وظیفہ ادا، وہ تو آپ کی مرضی پر ہے، تو کوئی شرط نہیں ہوتی ہے وظیفوں میں، پڑھیں گے تو بہت فائدہ ہوگا زیادہ۔ اور یہ آپ 70 بار پڑھیں، 21 دن پڑھیں، کھانے پینے پر میٹھی چیز پہ دم کر کے کھلائیں تو زیادہ اچھا ہے، ورنہ کسی پہ بھی کھلا سکتے ہیں۔ اور دعا بھی کریں، غائب کے لیے دعا بھی کریں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کے ساتھ، مرد ہے یا عورت ہے، آپ کے ساتھ اگر وہ شریک بنا رہا ہے کسی کو تو وہ بھی اللہ تعالیٰ اس کے ذہن سے نکال دے گا۔ اپنی ذات کے ساتھ بھی اگر کوئی بندہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بنا رہا ہے، عقیدہ خراب ہو چکا ہے، مرد عورت کا بھٹک چکا ہے، اس کو بھی اگر کھلائیں گے پلائیں گے یا اس کے لیے دعا کریں گے، اللہ کی ذات کے ساتھ بھی جو شریک بنا رہا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ اس کو ہٹا دے گا۔ یہ اتنی جامع ہے، الفاظ اتنے جامع ہیں، اور اس کے اندر اللہ نے تاثیر اتنی رکھی ہے۔ معانی کو یاد کر کے جب آپ وظیفہ پڑھیں نا تو آپ کو فائدہ ہوتا ہے۔ ہمارے لوگ رٹا پڑھتے ہیں، اس لیے اس کا فائدہ بھی نہیں ہوتا اور پتہ بھی نہیں ہوتا میں اللہ سے کیا کہہ رہا ہوں۔ سبحانہ، وہ پاک ذات ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے، وہ پاک۔ سبحان وہاں بولا جاتا ہے جہاں انسان کی طاقت عاجز ہو جائے، اللہ کی قدرت شروع ہو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ وہاں یونس علیہ السلام نے جب کہا اللہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا، سبحانک، تو بس پاک ہے، تو ہی اب میری مدد کر مچھلی کے پیٹ میں۔ ساری مددیں ختم ہوئیں تو ایک مدد شروع ہوئی نا۔ یہاں ہم عقیدہ رکھیں جی وہ بھی مدد کرتا ہے، وہ بھی کرتا ہے، اور پھر سبحانہ کہیں تو پھر نہیں صحیح ہوگا فائدہ۔ پہلے ذہن بنائیں، سبحانہ، اے اللہ تو پاک ہے۔ سبحان الذی اسرا، پہلے بتایا نا کہ پاک ہے وہ ذات، یعنی جب مخلوق قادر نہیں تھی حضور کو اللہ معراج پہ لے گیا، یہ ہے اللہ کی قدرت۔
اور قالوا سبحانک لا علم لنا، فرشتوں نے کہا اے اللہ سبحانک تو پاک ذات ہے، ہمیں علم نہیں ہے یہ چیزوں کا نام کیا ہے، جو آدم نے بتا دیے ہم نہیں بتا سکے، فرشتے نہیں بتا سکے، علم غیب فرشتے نہیں رکھتے۔ ہم کہتے ہیں اللہ اکبر سبحانک اللہم، یعنی اللہ تیری قدرت اب شروع ہوئی ہے، ہماری طاقت ختم ہو گئی مخلوق کی۔ سبحان وہاں بولا جاتا ہے جہاں مخلوق کی طاقت ختم ہو، خالق کی طاقت شروع ہو۔ سبحانہ، پھر کہیں وتعالی، تو بہت بڑا ہے، پاک ہے تو اور بہت بڑا ہے، عما یشرکون، ان تمام چیزوں سے بڑا ہے جو مخلوق تیرے ساتھ شریک بنا رہے ہیں۔ کوئی کہتا ہے اللہ کا بیٹا ہے، کوئی کہتا ہے بیٹیاں ہیں، کوئی کہتا ہے اللہ کا نور ہے، فلاں کہتے ہیں نہیں اللہ ان کے بغیر سنتا ہی نہیں ہے، اللہ ان کے بغیر کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ یہ ساری باتیں کرنے والوں کی باتوں سے تو بہت اونچا ہے۔ وتعالی یعنی بہت بڑا ہے، تو دماغ تو یہ سوچ ہی نہیں سکتا کہ تیری شان کیا ہے۔ جب یہ آپ اللہ کی ذات کے ساتھ شریک اپنے ذہن سے نکال کے اپنے گھر والوں کے لیے پڑھیں گے، پھر اللہ آپ کے گھر والوں کے دل میں بھی ڈالے گا کہ اب تمہارے ساتھ بھی کوئی شریک نہ بنائے۔ سمجھ گیا نا؟ معنی مطابقت رکھتا ہے یا نہیں رکھتا؟ قرآن کا وہ اسلوب سمجھنا چاہیے، اللہ پھر اس میں فائدہ دیتا ہے۔ اللہ ہمیں سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا عن